अस्सलाम वालेकुम। चंद नई खबरों और तजियात के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नादरीन, आज यहाँ न्यूयॉर्क में जुम्मतुल मुबारक की रात और नवंबर की 7 तारीख, जबकि पाकिस्तान में हफ्ते की सुबह और नवंबर की 8 तारीख है। नादरीन, आज थोड़ा जिक्र होगा पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात का और इस खौफ का कि क्या इन दोनों मुल्कों के दरमियान अब जंग होगी। और साथ थोड़ा जिक्र खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर सोहेल आफरीदी के बयान के बाद पाकिस्तान में जो तूफान खड़ा हुआ है उस पर बात करेंगे कि आखिर ये मामला किस जानिब बढ़ रहा है। और आखिर में थोड़ा जिक्र अमेरिका की जानिब से एक नया हुक्म, जिसके तहत अब ऐसे अफराद जिनकी हेल्थ कंडीशंस हैं शायद उनको अमेरिकी वीजा न मिले। इसका इतलाक ग्रीन कार्ड होल्डर्स या ग्रीन कार्ड के एप्लीकेंट्स के ऊपर भी होगा। अब चलते हैं आज की पहली खबर की जानिब, और वो सबको मालूम है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात थे, ये तीसरा दौर था और दूसरा दिन था मुज़ाकरात का। और आज खबर ये आई कि वो मुज़ाकरात नाकाम हो गए और पाकिस्तानी डेलीगेशन कई घंटे पहले इस्तांबुल से रवाना हो चुका था। ये इत्तलाती अब शायद पहुंच भी चुका होगा। पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने इस बात की तस्दीक की है कि ये मुज़ाकरात ख़त्म हो गए हैं और ये कि ये मुज़ाकरात बेनतीजा रहे हैं। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी वाज़ह किया कि अब तक ये मालूम नहीं कि जो चौथी मरतबा भी दोबारा मुज़ाकरात शुरू होंगे या नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में कुछ मीडिया आउटलेट्स ये रिपोर्ट कर रही थी कि शायद ये मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुए। लेकिन जो गुफ्तगू मैंने ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की सुनी है तो उससे तो ऐसा मालूम होता है कि शायद दरवाजे बातचीत के बंद कर दिए गए हैं या फिलहाल बंद कर दिए गए हैं। मैं कहूँगा फिलहाल बंद कर दिए गए हैं। लेकिन जो बातचीत ख्वाजा आसिफ कर रहे थे तो उससे ये महसूस होता था कि जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सालिसी का किरदार अदा करने वाले तुर्की और कतर ने भी हाथ खड़े कर दिए हैं, क्योंकि ये मुज़ाकरात में बातचीत यानी जब शुरू हुई ये तीसरा दौर, तो इत्तलात आने लगी कि डेडलॉक फिर आ गया। और डेडलॉक फिर उसी बात पर आया जो पहले था, यानी कि ना तो तालिबान की पोजीशन में कोई तब्दीली आई पाकिस्तान के हवाले से और ना पाकिस्तान के रवैये में कोई तब्दीली आई अफगानिस्तान के हवाले से। और यूं ये डेडलॉक एक ऐसे नहज पे चला गया कि जहां पर बातचीत का कुछ फायदा नजर नहीं आ रहा था। और उसके बाद फिर हमने पाकिस्तान के वजीर इत्तलात अता तारड़ और फिर ख्वाजा आसिफ की टेलीविजन की गुफ्तगू भी सुनी और अता तारड़ का ट्वीट भी देखा, जिसमें कि वो तुर्की और कतर का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ का ये भी कहना था कि ये जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इस वक्त जो सीज फायर है उस पर अमल दरामद तो जारी रहेगा, लेकिन ये उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक कि अफगानिस्तान की जानिब से बकौल ख्वाजा आसिफ तालिबान की जानिब से कोई हमला नहीं होता, यानी टीटीपी की जानिब से कोई हमला नहीं होता। उनका कहना था कि अगर फ्यूचर के किसी भी अटैक के शवाहिद ऐसे मिले कि ये ओरिजिनेट अफगानिस्तान से हुआ है तो पाकिस्तान भरपूर कार्रवाई करेगा। यानी कि उन्होंने बाकायदा ऐलान जंग कर दिया। ऐलान जंग करने वाले सिर्फ ख्वाजा आसिफ नहीं थे, बल्कि तालिबान की हुकूमत के कुछ वज़रा के बयानात भी आज बहुत ज्यादा उनकी पुरजोश तकारीर जो है आज सोशल मीडिया पर नजर आई, जहां पर के एक वजीर उनके पाकिस्तान को वार्निंग दे रहे थे कि आप हमारी पेशेंस को ना टेस्ट करें, और इसी तरह के काफी प्रोवोकेटिव बयानात उनकी जानिब से भी आ रहे हैं। तो वो माहौल जो कि बुनियादी तौर पर इस नीयत से शुरू हुआ था कि दोनों ममालिक की कोशिश करेंगे कि मामलात को दायमी अमन की तरफ ले जाया जाए, लेकिन अब यूं महसूस होता है कि दोनों ममालिक अब दायमी अमन के बजाय एक ऐसी टेंस सिचुएशन की तरफ बढ़ रहे हैं कि जो एक मुकम्मल जंग की सूरत भी इख्तियार कर सकता है, क्योंकि तालिबान हालिया दिनों में काफी तैयारी करते रहे हैं। उनके सोशल मीडिया पर उनकी एयरफोर्स के वो जहाज जो कि उन्होंने रेस्टोर किए हैं और वो हेलीकॉप्टर्स जो कि उन्होंने रेस्टोर किए हैं, उनकी परवाजें दिखाई गई हैं। और बार बार ये पैगाम दिया गया है कि वो किसी भी मुस्तकबिल की जंग के लिए तैयार हैं और ये कि पाकिस्तान इनका निशाना होगा। तो गोया एक जंगी कैफियत जो पहले से मौजूद थी, अब शायद उसमें मजीद इजाफा हो। मेरी तुर्की में कुछ अपने सहाफ़ी दोस्तों से बात हुई और उनका कहना था कि ये जिस तरीके से बातचीत हो रही थी तो उससे वैसे भी कुछ ज्यादा जो तवक्कुआत थी वो नहीं रखी जा रही थी, क्योंकि जिस तरीके से मुज़ाकरात हो रहे थे, आप सोचिए कि वो तालिबान जो कि पाकिस्तानी मदारिस में, इनमें अक्सरियत पाकिस्तानी मदारिस में पले बड़े हैं, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ने इनकी तरबियत की है, ये पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ही के पाले हुए हैं। और वो तालिबान जो पोजीशन लिए हुए थे तो वो पाकिस्तान के लिए शायद अनएक्सेप्टेबल थी। और मेरे जराए का कहना था कि मुज़ाकरात में अब ये टेंशन वहां तक पहुंच गई थी कि बिलमुशाफा मुलाकातें नहीं हुई हैं, बल्कि कतर के जो अफगानिस्तान में सफीर हैं डॉक्टर मरदीफ अल कशूजी, वो और साथ MIT जो कि बुनियादी तौर पर तुर्की की
انٹیلیجنس ایجنسی ہے ان کے آفیشلز جو ہے وہ ثالثی کا کردار ادا کر رہے تھے، یعنی وہ پہلے ایک ڈیلیگیشن سے ملتے تھے، ان کی بات سنتے تھے، ان کا پیغام افغان ڈیلیگیشن تک پہنچاتے تھے، پھر افغان ڈیلیگیشن کا پیغام پاکستانیوں تک جاتا تھا، اور اس طریقے سے مذاکرات ہوئے، جو کہ میری رائے میں نے کل بھی اس پر بہت زیادہ تشویش کا اظہار کیا تھا، کیونکہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کو اس حد تک نہیں گرنا چاہیے تھا کہ جہاں پر دوسرے ممالک کی ثالثی کی ضرورت پیش آئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران جو لاسٹ راؤنڈ ہوا تھا اس میں پاکستان نے اپنی جو شرائط تھیں وہی دہرائیں کہ آپ ہمیں لکھ کر دیں کہ آپ طالبان کی جو نقل و حرکت ہے اکراس دا بارڈر اس کو آپ روکیں گے، اور افغان طالبان اس سے بالکل انکاری تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم اس کے لیے تیار نہیں ہیں، بلکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو ہے ان ریزنیبل مطالبہ ہے، اور انہوں نے اس کو مسترد کر دیا۔ طالبان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں یہ تو پاکستانی شہری ہیں، لہذا یہ پاکستان کا کام ہے کہ وہ ان سے نمٹے۔ پھر افغان وفد کی یہ بھی دلیل تھی کہ دنیا کا کوئی بھی ملک دوسرے ملک کے اندرونی مسائل حل نہیں کر سکتا، جبکہ پاکستان جو ان سے ڈیمانڈ کر رہا ہے وہ پاکستان کا اندرونی مسئلہ ہے، یہ افغان وفد کا دعویٰ تھا، جبکہ پاکستان نے ایویڈنس بھی پیش کیا۔ اطلاعات یہی ہیں کہ ان کے سامنے ایویڈنس رکھا گیا کہ دیکھیے یہ ایویڈنس ہے، یہ لوگ آپ ہی کی جانب سے آ رہے ہیں، آپ ہی لوگ ان کی مدد و اعانت کر رہے ہیں، تو لہذا آپ ان کو روکیں۔ اور اس سے انہوں نے، ویسے تو کہتے ہیں کہ بات چیت کے دوران انہوں نے جنرلی اتفاق کیا کہ ہاں ایسے مسائل ہیں، لیکن انہوں نے کہا جی ہم لکھ کر نہیں دے سکتے۔ تو اب یہ پوری صورتحال میں آخر میں پھر جو ترکی اور قطر کے جو ثالث تھے وہ بھی پیچھے ہٹ گئے۔ پاکستان کے وفد کی سربراہی آئی ایس آئی کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک کر رہے تھے، جبکہ افغان سائڈ کی جو سربراہی تھی وہ مولوی عبدالحق واسق کر رہے تھے، جو کہ ان کے جنرل ڈائریکٹریٹ آف انٹیلیجنس کے سربراہ ہیں۔ میرا خیال ہے بہت بری خبر ہے۔ خوف یہی ہے کہ یہاں پر جو ایک جنگی فضا موجود تھی پہلے سے، میرا خیال ہے اس میں اضافہ ہوگا۔ دوسرا یہ کہ یہاں پر اب پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرحدی جھڑپوں کا جو ہونا ہے یہ شاید اب معمول بن جائے، اور اگر ایک دفعہ یہ جھڑپیں بڑھ جائیں تو یہ ایک باقاعدہ جنگ کی شکل بھی اختیار کر سکتی ہے۔ دیکھیے دونوں ملکوں کے درمیان بارڈر بند ہے، جو سرحدی راہداریاں ہیں ان کے ذریعے تجارت بالکل بند ہے، لوگوں کا کروڑوں ڈالر کا نقصان ہو گیا ہے، لیکن بہرحال یہ ایک ایسی صورتحال ہے کہ جس کا نقصان میرا خیال ہے دونوں جانب ہوگا۔ بہتر یہ ہے کہ اس کا کوئی ایسا حل نکالا جاتا ہے کہ جس میں خالصوں کی ضرورت ہی نہ پڑتی، اور میری یہ بھی رائے ہے کہ اس کو آخری موقع نہیں ہونا چاہیے بات چیت کا، بلکہ ایک مرتبہ پھر دونوں جانب سے ایسی کوششیں جاری رکھی جانی چاہیے جن کا مقصد اس خطے میں قیام امن ہو، کیونکہ امن کی صورت ہی میں افغانستان بھی ترقی کر سکتا ہے، اور امن کی صورت ہی میں پاکستان بھی ترقی کر سکتا ہے۔ لیکن امن اس خطے میں آنا ایک اب خواب بن گیا، اسپیشلی وہ علاقے جو کہ پاکستان اور افغانستان کی سرحد کے قریب واقع ہیں، اور دونوں جانب اور اس علاقے سے جو لوگ تعلق رکھتے ہیں ان کی زندگی اجیرن ہو چکی ہے۔ اور پھر سہیل آفریدی کے اس بیان نے، جس میں کہ انہوں نے پاکستان سیکورٹی فورسز کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا تھا اور ان پر کافی بڑے الزامات لگائے تھے، تو اس کے بعد پاکستان میں آگ لگ گئی ہے۔ سوشل میڈیا پر ہر قسم کی ان کے اوپر کرٹیسزم ہو رہی ہے، اور ان پر شدید تنقید ہو رہی ہے، اور ایک ایسی کیمپین، آرگنائز کیمپین شروع کی گئی ہے جو کہ سمیئر کیمپین ہے بیسیکلی، کیونکہ اس سے پہلے جب سہیل آفریدی بطور چیف منسٹر ان کا نام سامنے آیا تھا تو پاکستان فوج کے ترجمان آئی ایس پی آر کے ڈی جی خصوصی طور پر پشاور گئے، وہاں پر انہوں نے ایک بھرپور سیاسی پریس کانفرنس کی، جس میں بنیادی طور پر ان کا پیغام یہ تھا کہ ہر وہ شخص جو کہ ملٹری آپریشنز کے خلاف ہے وہ پاکستانی فوج کو نامنظور ہے، یہ ان کا پیغام تھا نٹ شیل میں۔ اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ ایک ٹینشن کی فضا جو ہے وہ بن گئی، اور سہیل آفریدی اپنے لیڈر عمران خان سے ملنا چاہتے تھے، 5 مرتبہ ان کو روکا گیا، اڈیالہ جیل کے دروازے سے ان کو واپس کر دیا گیا، باوجود اس کے کہ عدالت کا ایک فیصلہ موجود تھا، اس میں حکم تھا کہ ان کی ملاقات کرائی جائے اپنے لیڈر سے، لیکن جیل انتظامیہ نے اس کی اجازت نہیں دی۔ اور یہ بیان جس حالت میں سہیل آفریدی نے دیا تھا، تو میرا خیال ہے کہ وہ یعنی 5ویں مرتبہ ایک الیکٹڈ چیف منسٹر کو اپنے لیڈر سے ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، وہ انہوں نے بیان دیا، لیکن انہوں نے ایسا کیا کہا کہ اس سے اتنا بڑا طوفان بن گیا؟ آئیے سنتے ہیں کہ سہیل آفریدی نے کہا کیا۔ ہم یہ بھی دیکھ چکے ہیں کہ ہماری مسجدوں میں یہ سیکیورٹی فورسز جو ہیں وہ کتے باندھتے تھے، جب ہم جاتے تھے ہم کہتے تھے کہ یہ مسجد کی توہین ہے، تو وہ کہتے تھے کہ یہ کتے اور آپ جو ہے یہ ایک ہی بات ہے۔ مطلب اس کے بعد بھی آپ ہماری ظرف دیکھیں، ہمارا دل دیکھیں کہ ہم نے کتنا بڑا دل کیا ہوا ہے، ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ فوج بھی ہماری، ملک بھی ہمارا۔ جی، تو جیسا کہ آپ نے سنا کہ سہیل آفریدی بنیادی طور پر
ایک جو انہوں نے کہا، مسجدوں کا ذکر کیا، کتوں کا ذکر کیا، جو وہاں کے علاقے مقامی آبادی ہے ان کی مس ٹریٹمنٹ کا ذکر کیا، اور ایک انتہائی جھنجھلاہٹ اور غصے کی حالت میں انہوں نے بیان دیا۔ اب اس بیان کے دو پہلو ہیں، اس میں مجھے ایک وہ شخص نظر آ رہا ہے جس کا تعلق اسی علاقے سے ہے، جو ان آپریشنز کو دیکھ چکا ہے، جو جنازوں میں شرکت کر چکا ہے، ایسے لوگوں کے جنازے جو کہ پاکستان کی فوج کی فائرنگ میں یا ان کی آپریشنز کے دوران انہوں نے جان گنوائی، جن کو پاکستانی ریاست کولیٹرل ڈیمیج کہتی ہے۔ یہ عام انسان ہیں جو کہ اپنی جانیں گنواتے ہیں۔ تو یہ ایک اس شخص کا بیان بھی تھا جو کہ یہ تمام کچھ دیکھ رہا ہے، اور شاید کافی حد تک اس کے علاقے کے لوگ سہ بھی رہے ہیں۔ تو ایک تو یہ تھا، اور دوسرا یہ تھا کہ جس طریقے سے ان کو روکا گیا ہے، وہ چیف ایگزیکٹو ہیں، تقریباً 4 سے 4.5 کروڑ کا صوبہ ہے، اس کے وہ الیکٹڈ چیف منسٹر ہیں، اور ان کی جس طریقے سے پاکستانی ریاست ڈیلیبریٹلی بے توقیری کر رہی ہے، تو اس کے بعد پھر یقیناً ان کے اندر وہ ایگریشن آپ کو زیادہ نظر آ رہی ہے۔ اور اس لیے اس کے اوپر جو سوشل میڈیا پر ایک طوفان شروع ہوا ہوا ہے، ایک طوفان اٹھا ہوا ہے، کہ جہاں پر سہیل آفریدی کے اوپر ہر قسم کے الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ آویش کے آفریدی بھی تھوڑا محتاط رہ کر بات کرتے، لیکن وہ میرا خیال ہے کہ جس حالت میں تھے تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ ایک غیر معمولی، یعنی یہ ایسا واقعہ نہیں ہے کہ جہاں پر انہوں نے ایک اسکرپٹ لکھ کر یہ بولا ہے، بلکہ یہ ایسے حالات ہیں کہ جہاں پر ایک شخص کو دیوار سے لگا کر اور اس کے بعد اس کو اتنا زیادہ پرووک کیا جا رہا ہے کہ وہ اس قسم کی زبان استعمال کرے۔ دوسرا یہ ہے کہ جب یہ بیان انہوں نے دے دیا، تو اس کے بعد ایک طرف اگر آفریدی کے اوپر بہت زیادہ کرٹیسزم آ رہا ہے، جس میں کہ ہمارے انٹیریئر منسٹر محسن نقوی صاحب بھی شامل ہیں، جنہوں نے کہ آفریدی کو کنڈیم کیا، اور وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ساری لیمیٹیشنز کراس کر دی ہیں، کیونکہ خیبر پختونخوا وہ صوبہ ہے جہاں پر کہ پاکستانی سیکورٹی فورسز کے جوانوں نے سب سے زیادہ شہادتیں دی ہیں، اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے۔ لیکن آفریدی بھی تو پاکستان فوج کو اون کر رہے ہیں، انہوں نے اپنے بیان میں بھی یہ کہا ہے، لیکن وہ جس بات پر اعتراض کر رہے ہیں، وہ آپریشن جس طریقے سے کیے جا رہے ہیں اس پر بات کر رہے ہیں۔ یہ جو پورا یہ واقعہ ہوا ہے، میری رائے میں میرا ایک سوال بھی ہے، اور میری اس کے اوپر میں آپ کے خدمت میں رائے بھی پیش کرتا ہوں۔ سوال میرا آپ سے ہے کہ کیا یہ حالات ڈیلیبریٹلی خیبر پختونخوا میں خراب کیے جا رہے ہیں؟ کیونکہ وہاں پر ایک گورنمنٹ تھی، اس کے لیڈر نے فیصلہ کیا کہ ہم چیف منسٹر بدلنا چاہتے ہیں، انہوں نے بدل دیا، لیکن جو ہماری ریاست تھی وہ اس سے اختلاف کرنے لگی، اور اس کے بعد پھر ہمیں معاملات بگڑتے نظر آئے۔ میری اپنی ذاتی رائے ہے کہ اس کو ڈیلیبریٹلی بگاڑ کی طرف لے جایا جا رہا ہے۔ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہاں پر کسی ایکسٹریم ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل سٹیپ کے لیے تیاری کی جا رہی ہے، کہ جس کے ذریعے جس کو جواز بنا کر یہاں پر کوئی ایسا ایکسٹریم اقدام کیا جائے، جس کے حوالے سے خیبر پختونخوا کے گورنر فیصل کریم کنڈی ڈینائی بھی کر چکے ہیں کہ ایسا کوئی پروگرام نہیں ہے کہ یہاں پر گورنر راج لگایا جائے، لیکن بہت سارے لوگوں کا یہ خوف ہے کہ شاید معاملہ اسی طرف لے جایا جا رہا ہے، حالات کو خود ہی ڈیلیبریٹلی بگاڑا جا رہا ہے۔ ورنہ اگر آفریدی کو عمران خان سے پہلے ہی دن ملنے کی اجازت دے دی جاتی تو کیا ہو جاتا؟ کیا فرق پڑتا؟ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ وہ مشاورت کر رہے تھے، ان کا حق ہے، کر لیتے، کیا ہوتا؟ تو لہٰذا یہ جو حالات خیبر پختونخوا میں بگاڑ کی طرف لے جائے جا رہے ہیں، میری رائے میں یہ ڈیلیبریٹلی کیے جا رہے ہیں۔ ایک ایسے وقت جب جو ہماری افغانستان کے ساتھ بارڈر ہے وہ دوبارہ ہاٹ ہونے والی ہے، مجھے یہ خوف ہے کہ یہاں پر بس صرف ایک گولی چلنے کی دیر ہے، یہاں پر پھر معاملات ویسے ہی بگڑیں گے جیسے پہلے بگڑے تھے۔ اور پھر ساتھ ایک ایسے وقت یہ سب کچھ ہو رہا ہے کہ جب پاکستان میں 27ویں آئینی ترمیم لائی جا رہی ہے، وہ ترمیم جس کے تحت ابھی تک اس کا مسودہ کسی نے نہیں دیکھا، یعنی شہباز شریف کی کابینہ نے بھی وہ مسودہ نہیں دیکھا، ان کے اکثر وزیروں نے وہ مسودہ نہیں دیکھا، اور بٹس اینڈ پیسز میں انفارمیشن لیک کی جا رہی ہے۔ کبھی کہتے ہیں کہ جی یہاں پر چیف آف دی آرمی سٹاف کو ایک آئینی عہدہ دیا جا رہا ہے، اور یہ بیسیکلی ٹینیور اپوائنٹمنٹ نہیں ہوگی، بلکہ یہ کانسٹیٹیوشنل اپوائنٹمنٹ ہوگی، اس کو پوری کانسٹیٹیوشنل کور حاصل ہوگی۔ اس کی کیا ضرورت ہے؟ یہ بڑے سوالات ہیں، اور اس کے اوپر بہت بحث ہو رہی ہے، میں نے بھی اس پر بحث کی ہے۔ آج ایک اور بھی بیچ میں خبر سامنے آ گئی کہ جی اس کے تحت جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی ڈیول نیشنلٹی کا جو حق ہے وہ بھی ان سے واپس لے لیا جائے گا۔ اور پھر خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ اسی مہینے کے دوسرے یا تیسرے ہفتے میں اس کو منظور کرا لیا جائے گا۔ اتنے بڑے بڑے سوالات ہیں۔ اس میں ایک بڑا سوال تو یہ ہے کہ جب 18ویں ترمیم آئی تھی تو اس وقت کوئی 26 رکنی ایک خصوصی کمیٹی بنائی گئی تھی، اور اس کمیٹی نے 9 مہینے تک ڈیلیبریشنز کی، اس کے کوئی 77 اجلاس ہوئے، اور وہاں پر کہتے ہیں کہ کوئی آلموسٹ 400 گھنٹے وہاں پر بحث ہوئی، اور اس کے بعد پھر عوامی رائے بھی لی گئی، اور اس کے بعد پھر اس امینڈمنٹ کو پاس کیا گیا۔ اور آج اسی امینڈمنٹ کو رول بیک کرنے کے لیے وہی پارٹیاں ایک ساتھ ہو گئی ہیں جو اس امینڈمنٹ کا کریڈٹ لیتی ہیں۔ تو بڑے افسوس کی بات ہے، اور ساتھ یہ کہ جس جلدی میں سب کچھ کیا جا رہا ہے، تو ہر کوئی پاکستان میں
यानी ये बात तो आप जुबान ज़द आम है कि चूंकि आर्मी चीफ इस महीने के आखिर में रिटायर हो रहे हैं, तो इसका ताल्लुक बरह रास्त उसी से है। ये सब का अब ये बिल्कुल मुस्तनद राय है कि जी ये उसका ताल्लुक बरह रास्त उसी से है, वरना इतनी जल्दी क्या है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाने की। क्योंकि मकसद यही है कि शायद जनरल साहब रिटायर होने वाले हैं, और वो इससे पहले के रिटायर हों और उनको ये वो नया ओहदा जो है वो सौंप दिया जाएगा। अब देखते हैं कि इसका पाकिस्तान इसे कितना मजबूत होता है। या मेरा ख्याल ये है कि यहाँ पर कुछ लोगों की कुर्सियां तो मजबूत होंगी, लेकिन इससे पाकिस्तान बहुत ज्यादा कमजोर हो जाएगा, और पाकिस्तान इसमें नेट लूजर होगा। अब चलते हैं आखिरी खबर की जानिब, और वो अमेरिका से है। अमेरिका में आज एक खबर गर्दिश में है कि ट्रंप इंतजामिया ने एक नया हिदायतनामा जारी किया है, जो अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से, जो अमेरिका के वीज़ा काउंसलर्स हैं जो वीज़ा की दरखास्तों को प्रोसेस करते हैं पूरी दुनिया में, उनको कुछ बड़ी अहम हिदायत दी गई हैं। और उन हिदायत के मुताबिक अब ऐसे अफराद जिनको डायबिटीज़, या वो सेहत से ज़्यादा मोटे हों, या उनको दिल का आर्दा लाहक हो, या कोई और ऐसी बीमारी हो, तो उसकी बुनियाद पर उनकी वीज़ा एप्लीकेशंस रिजेक्ट हो सकती हैं। और याद रखिए कि इसका इतलाक ऐसे अफराद पर भी होगा जो कि ग्रीन कार्ड के एप्लीकेंट्स हैं। और स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से वीज़ा ऑफिसर्स को भी इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि ऐसे अफराद को वो लेबल इस तरह से करें कि पोटेंशियल पब्लिक चार्ज, यानी ये ऐसे अफराद हैं जो कि अगर अमेरिका आएंगे तो ये मुमकिन तौर पर अमेरिकी खजाने पर बोझ होंगे, लिहाजा इनको आने से पहले ही रोक दिया जाए। अब वीज़ा ऑफिसर्स इस बात का फैसला करेंगे कि एक शख्स इतना सेहतमंद है कि वो अमेरिका जा सके, और साथ ये कि जो लोग एप्लीकेंट्स हैं उनको अब ये भी गारंटी करनी होगी कि अगर उनको कुछ होता है तो वो सारी उम्र अपने तिब्बी अखराजात अमेरिका में बर्दाश्त कर सकते हैं। तो गोया उनको बहुत ज़्यादा हैवी बैंक बैलेंस भी शेयर करना होगा। ना सिर्फ ये, बल्कि ये भी देखा जाएगा कि ऐसे अफराद जिनके यानी माँ बाप यहाँ पर हैं, या जिनके माँ बाप यहाँ आ रहे हैं, दोनों सूरतों में ये देखा जाएगा कि जो यहाँ पर उनके डिपेंडेंट्स हैं, वो कितने माली तौर पर मुस्तहकम हैं। क्या वो इस बात की इस्तिताअत रखते हैं कि उनके वालिदैन या उनके बेटे या बेटियां या रिश्तेदार जो आ रहे हैं, उनके अखराजात वो बर्दाश्त कर सकें। ये भी देखा जाएगा कि वो माली तौर पर कितने मुस्तहकम हैं। इसकी वजह से बड़ी बहस शुरू हो गई है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है कि ये जो मेडिकल का मामला है, ये अब ज़्यादा कोई नेक्स्ट लेवल पे चला जाएगा। क्योंकि इससे पहले भी अमेरिका आने के लिए एक शर्त है कि आपको मेडिकल एग्जाम कर अपना कराना होता है, और अगर आप ग्रीन कार्ड के लिए एप्लीकेंट है उसके लिए फिर और एग्जाम्स हैं। साथ फिर आपको इनोकुलेशन या अपनी वैक्सीनेशन करानी होती है, मीजल्स, पोलियो और हेपेटाइटिस बी वगैरह के लिए। वो तो ऑलरेडी होता है, लेकिन ये एक नया लेवल है जिसमें कि देखा जाएगा कि कोई शख्स इस काबिल है कि वो सेहतमंद है, और ये कि ये अमेरिका के खजाने पर किसी सूरत भी बोझ नहीं बनेगा। इससे पहले भी बहुत सारी ऐसी खबरें सामने आई हैं जिसमें देखा जा रहा था कि जी लोगों के जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उनके ऊपर भी नजर रखी जाएगी, स्पेशली एप्लीकेंट्स की, कि ये कहीं अमेरिका मुखालिफ सरगर्मियों में तो मुलविस नहीं है। क्योंकि अगर कोई शख्स अमेरिका के खिलाफ कोई कैंपेन चला रहा है तो शायद उसका चांस यहाँ आने का पहले से बहुत ज्यादा कम होगा। तो यूं यहाँ पर जो अमेरिका में पहले से जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम तारकीन वतन है, उनके खिलाफ जो एक बहुत बड़ा क्रैकडाउन शुरू हुआ हुआ है, बहुत सारे लोगों का यह ख्याल है कि ये शायद उसी का हिस्सा है, जिसके तहत न सिर्फ ये कि वो लोग जो गैर कानूनी तौर पर यहाँ मुकीम हैं उनको यहाँ से निकाला जाए, बल्कि ऐसे लोग जो यहाँ आ रहे हैं उनसे इजाफी वीज़ा की एप्लीकेशन जो है उसके साथ इजाफी रकम भी ली जा रही है, ताकि वो एज ए गारंटी रखी जाएगी, फिर उनको वापस की जाएगी। और अब इसमें सेहत की शराइत भी शामिल कर दी है। यूं अमेरिका आना वीज़े पर, या फिर अमेरिका के लिए इमिग्रेशन कराना शायद अब आने वाले दिनों में ज़्यादा मुश्किल अमल बन जाए। जाने से पहले आपसे एक मरतबा फिर दरखास्त कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।